حضرت علی کا گھرانہ، اللہ اللہ وہ حسین سیدہ کے دل کا چین، اللہ اللہ وہ حسین جان شاہ مشرقین، اللہ اللہ وہ حسین مرتضیٰ کے دل کا چین، سوئے کربل سوئے کربل ہوا جو روانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، سوئے کربل ہوا جو روانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، سیدہ فاطمہ کے ہیں لختے جگر، جن کے گھر کے ہیں دربان جن و بشر، کر دیے جن کے نانا نے ٹکڑے قمر، جن کے بابا سے تھرائے خیبر قدر، جن کی صورت ہے نورانی، جن کی سیرت ہے قرآنی، جن کی صورت ہے نورانی، جن کی سیرت ہے قرآنی، جن پہ قربان سارا زمانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، اللہ اللہ وہ حسین سیدہ کے دل کا چین، اللہ اللہ وہ حسین جان شاہ مشرقین، اللہ اللہ وہ حسین مرتضیٰ کے دل کا چین، سوئے کربل سوئے کربل ہوا جو روانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، عید کے دن حسین و حسن نے کہا ہم نہ جاں آج ہم دونوں پہنیں گے کیا، رو پڑی فاطمہ حکم رب کا ہوا، خلد سے جوڑے جبریل لے کر کے جا، باغ جنت کے وہ پھول وہ نواسائے رسول، باغ جنت کے وہ پھول وہ نواسائے رسول، کیسے پہنیں گے کپڑا پرانا، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، اللہ اللہ وہ حسین سیدہ کے دل کا چین، اللہ اللہ وہ حسین جان شاہ مشرقین، اللہ اللہ وہ حسین مرتضیٰ کے دل کا چین، سوئے کربل سوئے کربل ہوا جو روانہ، حضرت علی کا گھرانہ، آفتاب رسالت کی نوری کرن ہے علی فاطمہ اور حسین و حسن، جن کو آقا چسائے لعاب دہن، جن کی راہوں میں غلمہ بچھائے نین، جن کا رتبہ ہے شاہانہ، جن کا ہر کوئی دیوانہ، جن کا رتبہ ہے شاہانہ، جن کا ہر کوئی دیوانہ، ہر زبان پر ہے جن کا ترانہ، حضرت علی کا گھرانہ، اللہ اللہ وہ حسین سیدہ کے دل کا چین، اللہ اللہ وہ حسین جان شاہ مشرقین، اللہ اللہ وہ حسین مرتضیٰ کے دل کا چین، سوئے کربل سوئے کربل ہوا جو روانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، سوئے کربل ہوا جو روانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، جن پہ قربان سارا زمانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، کیسے پہنیں گے کپڑا پرانا، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، ہر زبان پر ہے جن کا ترانہ، وہ ہے حضرت علی کا گھرانہ، علی کا گھرانہ، علی کا گھرانہ۔